الله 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 کیا جا رہا ہے یہ ان کے مرتبے ہیں اور یہ وہ مرتبہ ہے کہ اس مرتبے پر اللہ اکبر فائز ہونے والوں کے مرتبے کو دیکھنے والوں کی ٹوپیاں گرے گی لیکن ان کے مرتبے تک نگاہ نہیں پہنچ سکتی۔ آپ غور کریں کہ یہ صرف میرا اپنا موقف نہیں ہے، سرکار غوث العظم دستگیر پیران پیر کوئی چھوٹی سی ذات ہے نہیں، جنہوں نے مردے زندہ کیے، جنہوں نے مردے زندہ کیے، جن کے ہاتھوں سے ولایت تقسیم ہوئی، جن کے لیے اللہ نے فرمایا کہ سرکار غوث پاک کہتے ہیں 70 مرتبہ اس نے مجھ سے وعدہ کیا کہ عبد القادر جو تیرے دامن سے وابستہ ہوگا اس کو بخش دیا جائے گا۔ وہ غوث العظم دستگیر جب اپنا مرتبہ بیان کرتے ہیں کہ میرا مرتبہ بڑا کیوں ہے، میں بڑا کیوں، اپنی بڑائی بیان کرنا عیب ہے، لیکن بعض مرتبہ کوئی اگر شکر کے طور پہ بڑائی بیان کرے تو غوث پاک نے ایک مرتبہ اپنا مرتبہ بیان کیا کہ میرا مقام بہت بڑا ہے، یہ نہیں کہا کہ میں قطب ہوں اس لیے بڑا ہے، ابدال میرے گھر آتے اس لیے بڑا ہے، میں خطیب اور ادیب اس لیے بڑا ہے، مفتی چاروں مسالک کے مطابق میں فتوے دیتا ہوں اس لیے بڑا ہے، نہیں فرمایا، کہتے ہیں انا الحسنی والمخدا مقامی، انا الحسنی والمخدا مقامی، کہتے ہیں میرا مرتبہ بہت بڑا ہے اس لیے کہ میں امام حسن کا بیٹا ہوں، سبحان اللہ، حسن کی اولاد میں اس لیے میرا مرتبہ، سبحان اللہ، حسن کی اولاد میں اس لیے میرا مرتبہ بڑا ہے۔ اور پھر آگے کہتے ہیں وعالمی علی راس الجبالی، کہتے ہیں کہ میری عظمتوں کے جھنڈے پہاڑوں پر لہرا رہے ہیں، کیوں؟ متقی ہونے کی وجہ سے نہیں، امام متقا ونکا کی وجہ سے نہیں، لوگوں کو تقویٰ پہ ناز ہے وہ امام متقا ونکا ہے، امام اہل سنت کا غوث اعظم امام متقا ونکا، جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام، انا الحسنی میں حسن کی اولاد ہوں۔ ارے جب 11ویں 12ویں نمبر کے بیٹے کی یہ شان ہے تو حسن مجتبیٰ کی شان کیا ہوگی؟